अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक पेज और मैं हूं फरवा वहीद। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कहना है कि पहले इमरान खान से मुलाकात करवाएं फिर बातचीत होगी, जबकि सेनेटर राना सनाउल्लाह का मानना है कि हमसे मुलाकात शुरू करें तो मुलाकात भी हो जाएगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सीदान की रिहाई की जल्दी है, हुकूमत को सियासी डेडलॉक ख़त्म करने में दिलचस्पी है। तहरीक इंसाफ तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की छतरी के नीचे 8 फरवरी को एहतजाज करने का इरादा भी रखती है, जबकि हुकूमत किसी भी किस्म के पुरतशद्दुद एहतजाज को कुचलने के मूड में है। PTI के पास अब तक ना पॉलिटिकल स्पेस है, ना पार्लियामान में मुतहर्रिक है, ना सड़कों पर एक्टिव नजर आते हैं, मगर सिर्फ जारहाना बयानबाजी से हुकूमत को पीछे धकेलने की कोशिश में है। जबकि हुकूमत पूरी ताकत के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सामने सीना सुपर है। मुज़ाकरात करने के बयान हुकूमत और अपोजिशन दोनों जानिब से आते हैं, मगर मुज़ाकरात की मेज़ पर बैठने के लिए कोई एक्टिविटी होती दिखाई नहीं देती। तहरीक इंसाफ बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान की रिहाई और मैंडेट की वापसी के लिए सर धड़ की बाजी लगाना तो चाहती है, मगर अमली तौर पर दाखिली इंतशार का शिकार भी हो चुकी है। आए रोज़ PTI की पार्लिमानी और सियासी कमेटीज़ के इजलास में क़यादत आपस में उलझी रहती है और PTI की इसी किस्म का जो फ़ायदा है, इसी तकसीम का जो फ़ायदा है वो हुकूमत उठा रही है। ना तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क़यादत के पास बानी को रिहा करवाने का कोई फार्मूला या प्लान अभी मौजूद है और ना ही कोई संजीदा हिकमत अमली है, लिहाजा हुकूमत अपना मक्कू सीधा करती जा रही है और तहरीक इंसाफ बैठी हाथ मल रही है। मौजूदा सियासी सूरत हाल पर बात करेंगे। हमें लाहौर स्टूडियो से ज्वाइन किया है सीनियर सियासतदान, मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक़ है, मियाँ जावेद लतीफ़ साहब। जावेद लतीफ़ साहब, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। आज आप आए स्टूडियोज़ में। हम सियासी गुफ्तगू भी करेंगे, ज़ाहिर है कि डायलॉग्स और डू और डाई की जो सिचुएशन है, लेकिन उससे पहले पाकिस्तान जो है उसने कबूल कर ली है सदर ट्रंप की वो दावत जो बोर्ड पीस के हवाले से थी। कैसे देख रहे हैं आप? देखें, दो चीज़ें हैं। जो पहले सुनने में आया था कि जो उनके मसल्ला हैं हमास के लोग, उनको गैर मुसल्ला करेंगे, वहाँ अमन कायम करने के लिए ये लीड करेंगे या उनको को रोल दिया जाएगा। देखिए, ये बड़ा हसास मामला है और ये आप नहीं कर सकते कि आप पाकिस्तान के अंदर या पार्लियामान के अंदर या जो फ़ैसला साज होते हैं या फ़ैसला सुनने करने वाले होते हैं, जिनका कोई रोल होता है ख़ारजा पॉलिसी के हवाले से ख़ास तौर पर, आप उनको ऑन बोर्ड लिए बगैर इतना बड़ा पार्लियामेंट में बहस कराए बगैर करनी चाहिए। अब पार्लियामेंट होती किस लिए है? अच्छा, आपको याद होगा कि जब सऊदी अरब का इशू था तो नवाज शरीफ ने पार्लियामेंट के अंदर बहस करवाई और पार्लियामेंट के अंदर उस वक्त की जो अपोजिशन थी, जो आज की भी अपोजिशन है, इन लोगों ने कहा जो कहा, फिर उस पर फैसला भी हो गया कि ठीक है भाई, अक्सरियत का। उसके बाद जो हुआ वो भी सबको पता है वैसे। अच्छा, वो भुगतते हैं ना हम। आज अगर दफाई मुआहिदा आप उनसे कर रहे हैं तो अगर उस वक्त आपने गलत फैसले या इनके दबाव में आकर वो फैसला ना किया होता तो पाकिस्तान की आज सूरत हाल बेहतर होती। आज भी मैं ये कहूँगा कि ये सिर्फ किसी को खुश करने के लिए ऐसा फैसला नहीं करना चाहिए जो आने वाली नस्लें हमारी। आप कह रहे हैं जल्दबाजी में फैसला नहीं करना चाहिए, थोड़ी बहस होनी चाहिए। अच्छा, एक तो मेरे ख्याल से मुआहिदा घर के अंदर भी हो जाना चाहिए। वो अपोजिशन के साथ है, महमूद खान अचकज़ई साहब, जो कि अब बाकायदा तौर पर अपोजिशन लीडर हैं। कोई राह नज़र आती? देखिए परवा, पहली बात तो ये है कि मैं बड़ा खुश हूँ कि महमूद खान अचकज़ई जो हैं वो अपोजिशन लीडर बने। उसकी भी एक वजह है, बलूचिस्तान से छोटा सूबा और बलूचिस्तान में जिस तरह के जो हालात मसाइल हैं, और महमूद खान अचकज़ई के हवाले से जो कहा जा रहा है कि वो कभी भी नेशनल उन्होंने पॉलिटिक्स नहीं की या एक बड़े जमात के वो नहीं हैं, वो एक मखसूस इलाके की एक जमात है। तो मैं समझता हूँ कि पहली बात तो ये है कि उनका बलूचिस्तान से अपोजिशन लीडर बनना ये अच्छा शगुन है। उसके बाद उनका कौमी धारे में शामिल होना, और नवाज शरीफ का हमेशा से ये रहा है, और जिस तरह के आजकल सुनने में आ रहा है कि नवाज शरीफ ने कहा, लोग कहते हैं कि अपोजिशन लीडर इनको बनाना चाहिए। अगर मेरे इल्म में नहीं है, अगर उन्होंने ऐसा किया है, कहा है या किया है या रोल अदा किया है तो बहुत अच्छा किया है। ताल्लुक तो रहा है ना उनका। हाँ, बड़ा गहरा ताल्लुक रहा। जिस तरह उन्होंने, याद होगा आपको, वली खान को भी कौमी धारे लेके आए और नेशनल उनको एक रोल अदा करने का मौका दिया।
तो मैं समझता हूँ कि छोटी जमातें, इलाकाई जमातें जो होती हैं उनको इस तरह का, हाँ फिर अगली बात जो आप कह रहे हैं कि इससे क्या फ़र्क पड़ेगा। देखें, महमूद ख़ान अचकज़ई के साथ मैं 2-3 असेंबलियों में भी रहा हूँ। मैं समझता हूँ कि उन्होंने आज तक जो किया है, उन्होंने हमेशा आइन कानून की बालादस्ती की बात की है या अफाम तफहीम से मामलात की बात की है। और पिछले लेकिन फिर इन बातों में वो आर्टिकल 6 की भी बातें कर रहे हैं मियाँ साहब। वो कह रहे हैं कि जिन्होंने मैंडेट चोरी की है उन पे आर्टिकल 6 लगना चाहिए। तो कौन से वालों पे लगना चाहिए? 2024 वालों पे लगना चाहिए, 2018 वालों पे लगना चाहिए, या फिर हम थोड़ी सी हिस्ट्री और पीछे लेके जाए? फिर तो आपके हुकूमत आपकी जमात की है, शहबाज शरीफ साहब विफाक में बैठे हैं। नहीं फरवा, आपने बड़ी अच्छी बात की कि क्या 2024 पे लगना चाहिए, 2018 पे लगना चाहिए, या 2014 पे लगना चाहिए? पीपल्स पार्टी वाले तो 13 की भी बात करते हैं। 13 पे ले जाएं। हाँ भाई, आप 3 जमातें हैं बड़ी, पीपल्स पार्टी, PTI, मुस्लिम लीग, तीनों ने मुख्तलिफ अदवार में हुकूमतों में भी रहे हैं। भाई, हमने तो आर्टिकल 6 पे अमल करके भी दिखाया हुआ है और भुगता हुआ है। और यही लोग थे ख़ास तौर पर PTI वाले कि जिन्होंने कहा था कि इन जजों के दिमाग ख़राब है। याद होगा आपको। आज अगर वो मुतालबा करते हैं, अचकज़ई साहब, बहुत अच्छी बात है। आज अगर वो मुतालबा करते हैं कि फेयर फ्री इलेक्शन होने चाहिए, बहुत अच्छी बात है। अगर आज वो बात करते हैं कि अदलिया को अपना एक रोल अदा करना चाहिए, बहुत अच्छी बात है। अगर वो आज बात करते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट को आइनी कानून और अपनी हदूदों क़यूद में रहना चाहिए, बहुत अच्छी बात है। इससे कौन इनकारी है? और अगर वो आज बात करते हैं कि वोट को जो है वो अहमियत दी जानी चाहिए, इज्जत दें, जो आपका भी नारा रहा है, चले हम आज भी कहते हैं। इसमें कौन नहीं, आप आज भी कहते हैं, आप सिर्फ बड़े मियाँ साहब कहते हैं, आज भी सिर्फ बड़े मियाँ साहब कहते हैं। और हैविंग सेड दैट, बड़े मियाँ साहब तो बड़े खामोश हैं। अभी उनके नवासे की शादी थी, काफ़ी पिक्चर्स वायरल हुई हैं, आपका भी चक्कर लगा ही होगा, लेकिन खामोशी के साथ हुआ सारा कुछ, अभी तक खामोशी है, क्यों? अच्छा देखिए फरवा, अगर ये कोई बात करता है ना कि मियाँ साहब खामोश क्यों हैं, कोई ये नहीं पूछता कि मियाँ साहब को खामोश करवाया क्यों गया, क्यों करवाया? असल तो ये बात है। मैं एक और पेशगी बोल रही थी, किसने करवाया? हाँ, देखें, अदारों के अंदर उस वक्त के लोग, वो अदलिया हो, वो एस्टेब्लिशमेंट हो, आप सब, मीडिया क्यों ना हो, मुख्तलिफ जमातें, आज जो ख़ास तौर पर एक जमात का लीडर जो अंदर है, वो कहता है कि जनाब आइन कानून की बालादस्ती के लिए करें और हर बंदा जो है अपनी डोमेन में रह कर काम करें, तो मैं माइनस मुझे नहीं किया जाना चाहिए, या उसकी जमात कहती है। ठीक है, 2024 में नवाज शरीफ को, 2018 में नवाज शरीफ को माइनस नहीं किया गया, तो आपने पकड़ा इलेक्शन से बाहर रखा ना। एक सेकंड, इलेक्शन से बाहर माइनस तो टेक्निकली वो आज भी है। हाँ, अब आ जाए वही बात। देखिए फरवा, कि उस वक्त की अदलिया सारी इस्तेमाल की गई नवाज शरीफ को, उनका करैक्टर, किरदार के हवाले से गुफ्तगू, इकामा वाला सारी चीज़ें सबको पता। हालांकि उसमें कोई जिक्र ज़कार नहीं था कामा में, वो क्या था जो दूसरा हंगामा, पनामा से निकला, इकामा पे इख्तिताम हुआ। और आपको याद है कि फिर भी कुछ चीज़ें ना निकल सकी। वज़ीर आज़म थे, 2 तिहाई अक्सरियत, लेकिन वो तो रजीम भी चेंज हो गई, वो तो सेटअप भी चेंज हो गया, अब किसने खामोश कराया? यस, देखिए, एक अदारा अगर कहता है या उसका तर्जमान कहता है कि हम एपॉलिटिकल हो गए, अगर एक अदारा कहता है कि हम एहतसाब करेंगे अपने अंदर, जो कि हर अदारे के अंदर खुद एहतसाबी का एक तरीक़ाकार कानून मौजूद है, अगर एक अदारे ने फैज़ हमीद को पकड़ा है, तो क्या फैज़ हमीद तक की बात है? अच्छा, फिर कहाँ तक जाएगी? मैं वही अर्ज़ कर, क्या अदलिया जो है, जिसने उस वक्त की अदलिया ने दिया था सर्टिफिकेट उसको सादक और अमीन का, और नवाज शरीफ को अकामा पे निकाल दिया था, 2 तिहाई अक्सरियत, और फलती फूलती तरक्की करती स्टेट को आपने मफलूज कर दिया। क्या उस अदारे में बैठे लोगों ने जो इस्तेमाल हुए, बैलेंस हो गया? नहीं, बैलेंस नहीं हुआ। नहीं, बैलेंस हो गया। वहाँ से इमरान खान को माइनस किया गया, वहाँ से आपने कहा फैज़ हमीद का एहतसाब चल रहा है, और फिर यहाँ से नवाज शरीफ साहब भी माइनस हो गए, तो एक बंदा तो सब जगह से माइनस हुआ। बैलेंस बड़ी अच्छी बात है। चलें इस पे आ जाते हैं। अगर आप कहते हैं कि बैलेंस हो गया, तो फिर रौला किस चीज़ का है आज?
بتائیں نا, اگر 2018 میں ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی تھی, 2018 میں تمام ادارے جو ہیں ہمارے خلاف استعمال ہوئے تھے, اور آج کسی اور کے خلاف ہو گیا ہے بقول آپ کے کہ بیلنس ہو گیا, تو پھر بھائی ہم مطالبہ کرتے تھے کہ لیول پلینگ فیلڈ ہونی چاہیے سب کے لیے, ٹھیک ہے, اور اس وقت ہم رولا ڈالتے تھے, آج کوئی دوسرے ڈال رہے ہیں. پھر ایک کو آپ نے تمام سیاسی سرکاری وسائل, ریاستی ایک سیکنڈ وسائل استعمال کر کے ایک شخص کو آپ نے اژدہا بنا دیا, اور دوسرے اژدہا کو آپ نے بونا بنا دیا لوگوں کی نظروں میں. یہ سیاست میں بہت پرانا چلتا آ رہا ہے, ایک کو ہیرو دوسرے کو زیرو, لیکن خاموش ابھی کس نے کرایا ہوا ہے؟ میاں جاوید لطفی صاحب آپ گرے میں نہ بات کریں نا, نہیں یا بلیک ہے یا وائٹ ہے. میں گرین ایریا میں آ جاتا ہوں یا بلیک ایریا میں آ جاتا ہوں, آپ کے لیے مسئلہ ہوگا, میرے لیے تو مسئلہ کوئی نہیں. مسئلے والی بات. اچھا میں پھر سیدھی بات کرتا ہوں بھائی, اگر جب تک آپ آج کہتے ہیں نا کہ وہ مقبول ہے قبول نہیں ہے, تو بھائی جو مقبول تھا اس کو آپ نے قبول نہ کیا تو اس کو آج اس حالت تک پہنچا دیا. وجہ یہ ہے کہ اس وقت جو اسٹیبلشمنٹ کے کرتا دھرتا تھے, جو پالیسی ساز تھے, بااختیار تھے تمام اداروں کے, وہ اس میں عدلیہ بھی ہے, اس میں میڈیا بھی ہے, اس میں اسٹیبلشمنٹ بھی ہے, اس میں بیوروکریسی بھی ہے, سارے لوگوں نے مل کے جو اس بندے کی کردار کشی کی, کسی نے آج تک معذرت کی ہے؟ وہ ہے ابھی بھی. بھائی مجھے یہ بتائیں کہ کچھ نکل گئے کچھ رہ گئے, اور جو رہ گئے یا نکل گئے ان کے حوالے سے کوئی ادارہ آج کہے گا کہ نواز شریف کے ساتھ زیادتی ہم نے کی تھی؟ جب تک آپ یہ اب دیکھیں, آپ کو یاد ہوگا 2018 سے پہلے, الیکشن سے پہلے نیب کی طرف سے ایک سٹیٹمنٹ آیا کہ نواز شریف نے اتنا پیسہ انڈین بینک میں بھیج دیا ہے کہ جتنا پاکستان کا فنڈ بھی نہیں ہے, بجٹ بھی نہیں ہے, اور الیکشن سر پہ تھے. ہم نے کہا کہ بھائی ثابت کریں, ایسی الیکشن ہی چھڑ دینے ہیں فنڈنگ کے ساتھ. ہاں, کسی نے کوئی بات نہیں کی. ٹھیک, الیکشن گزر گیا, بعد یہ کہندے نے ہوئی ویسے زیادتی ہے. 2024 دے الیکشن تو پہلے بھی عمران خان دے خلاف جن کیسز سن بہت سپیڈلی سہولت کری دی گئی اس کو, تو وہ نکلے نہیں بھائی سہولت کری. ایک سیکنڈ مجھے یہ بتائیں, ان مجھے بتائیں نواز شریف صاحب کے الیکشن سے چند دن پہلے فیصلہ کرنے کی ضرورت کیا تھی؟ میں یہ کہتا ہوں کس نے کیا فیصلہ؟ میں پھر جب یہ فیصلے تو عدالتیں کرتی ہیں, عدالتوں سے آئے تھے. میں یہ وہی عدالتیں پھر ہو سکتی ہیں جس جسٹس شوکت صدیقی کو جا کے فیض حمید صاحب کہا کرتے تھے کہ ساڑھی 2 سال دی محنت ضائع ہو جائے گی. پھر وہ بات کروں میں وہ بات کروں کہ بھائی فیض حمید صاحب الیکشن کے بعد پکڑنے کی ضرورت کیا پیش آئی آپ کو؟ آپ نے اگر پکڑا ہے وہ ایک ہاؤسنگ سوسائٹی میں, بھائی کئی ہاؤسنگ سوسائٹیاں کھا گئے, یہ آپ کو ایک میں پکڑنے کی ضرورت ہے. ایک سیکنڈ آپ پکڑے نہیں, آپ پھر پکڑتے اس فیض حمید صاحب کو یا جنرل باجوہ کو یا جسٹس ثاقب نثار کو یا جسٹس بندیال کو یا دیگر لوگوں کو جنہوں نے پاکستان, ایک سیکنڈ, جنہوں نے پاکستان کو اس حال میں پہنچا دیا ہے. جنرل باجوہ صاحب گرفت میں آئیں گے؟ کیوں نہیں آنا چاہیے؟ نہیں, میں نے پوچھا آئیں گے آپ. ایک سیکنڈ مجھے یہ بتائیں نا کہ کیا 9-10 مئی کرنے والے جو ہیں وہ ایک بندہ ہے فیض حمید یا ایک بندہ ہے عمران خان؟ نہیں بھائی, آپ نے تو پورا ایک روڈ میپ تیار کیا ہوا تھا کہ کس نے 10 سال رہنا ہے, کس نے 15 سال رہنا ہے, کسی نے ایکسٹینشن لینی ہے کیا, اور کیا. چلے لاسٹلی ایک سیکنڈ, کیا آج کے جو چیف جسٹس ہیں, آرمی چیف ہیں, جب ان کی اپوائنٹمنٹ تھی کس نے وہ روڈ میپ بنایا تھا احتجاج کا, کس نے جی ایچ کو حملہ کروایا تھا؟ اب تو اسٹیبلشمنٹ اور حکومت ایک پیج پر ہے. میاں صاحب نے الیکشن سے پہلے کہا تھا 2/3 اکثریت کا وزیر اعظم بنوں گا, اب تو آپ کے پاس 2/3 بھی ہے قومی اسمبلی میں. کیسی 2/3 ہے؟ ہوئی نہیں ہے, آ تو گئی ہے جیسی بھی ہو. نہیں, میں سمجھتا ہوں فروا کہ ٹھیک ہے, قانون کو رول کو فالو کرنا چاہیے پی ٹی آئی کو, ڈیمانڈ ان کی غلط ہے. میں اخلاقی طور پہ مناسب نہیں سمجھتا کہ آپ اسپیشل سٹی ان کی بھی آپ پیپلز پارٹی یا مسلم لیگ لیں. بھائی قانونی طور پہ, یعنی پھر تو یہ غلط کام ہو گیا ان سے. میری عرض سن لیں, قانونی طور پہ یہی ہونا تھا جو ہوا ہے, مگر اخلاقی طور پہ میں مناسب نہیں سمجھتا. اس لیے آپ کہہ رہے ہیں اخلاقی طور پہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے زیادتی کی ہے پی ٹی اے والوں کے ساری جو پارلیمان کے اندر جس کے پاس بھی گئی سیٹ, بالکل زیادتی کی ہے.
ज़्यादती इसको कह लें, या दूसरे लोगों ने कानून को फॉलो नहीं किया, उसका फ़ायदा इनको मिला है। मैं दो छोटे छोटे सवाल आपसे करना चाह रही हूँ, वक्त की कमी है, मैं चाहूँगी कि आप उसको एड्रेस करें। नवाज शरीफ साहब ने महमूद खान अचकज़ई साहब के नाम पे ठप्पा लगाया, अप्रूवल दिया कि यार नहीं कर ले। देखिए, मैं पहले भी आपको कह चुका हूँ, मेरे इल्म में नहीं है, मगर अगर उन्होंने ऐसा किया तो बहुत अच्छा किया। तो नवाज शरीफ साहब फिर इमरान खान साहब के भी बाहर आने के हक में है? देखिए, सियासी वर्कर बाहर होना चाहिए, सियासी लीडरशिप बाहर होनी चाहिए, मगर दुनिया को लेकिन नवाज शरीफ साहब का क्या? एक सेकंड, दुनिया को कम से कम ये तो बताएं कि अल कादर ट्रस्ट को ये खा गया, दुनिया को कम से कम ये तो बताएं कि रियासती अदारों में खलवाड़ कर गया, दुनिया को ये तो बताएं कि एक अदारे के अंदर बगावत के लिए जो इसने मनसूबाबंदी की थी और जिन जिन लोगों से मिलके की थी, भाई आपको ज़रूरत है फैज़ हमीद को पकड़ने की, आपने उसको पकड़ लिया, और बाकी जो किरदार हैं आप उनको क्यों नहीं पकड़ते? जिन्होंने पाकिस्तान के साथ खिलवाड़ किया, जिन्होंने आपके साथ ज्यादती की, आप उसको सिर्फ पकड़ लें। चले, वो तो ये काफी नहीं है। हुकूमत आपकी जमात की है ना, वो तो फैसले अब वक्तन फवक्तन, ये सवालात तो हम पूछते रहेंगे, आप जवाब देते रहेंगे। फिर आप, मेरा ख्याल से अगले साल फिर मैं आपसे सवाल करूंगी, अल्लाह खैर करे, इस साल भी अगले साल भी, फिर आप शायद, मुझे लगता है कि तब तक मामला सुलझ जाए, लेकिन ऐसे ही रहेगा। मियाँ साहब, अब मरीम नवाज साहिबा पे आ जाते हैं। पंजाब में पहली सीएम है खातून पाकिस्तान की तारीख में, वज़ीर आज़म बनती हुई नज़र आएंगी अगले इलेक्शंस में? कोई चांस है? देखिए, पंजाब के अंदर बतौर वज़ीर आला के उनकी कारकर्दगी बेहतर है, नज़र भी आ रही है। अब आपका जो सवाल है, बुज़दार से कंपेयर कर रहे हैं तो बेहतर है, या शहबाज शरीफ साहब की भी तो हुकूमत रही है? नहीं, देखें, शहबाज शरीफ साहब की या मियाँ नवाज शरीफ साहब की पंजाब में 2 दफ़ा हुकूमत रही है, उनसे उनके घर में ही थी ना, ठीक है, तो वो तजर्बा और तो फिर चांसेस हैं या नहीं? देखें, जो चांसेस की आप बात करते हैं, तो मुस्लिम लीग के अंदर यंगस्टर जो हैं उनमें तो लीड मरीम नवाज शरीफ ही जमात के अंदर कर रही हैं। अच्छा, तो फिर शहबाज शरीफ साहब कहाँ जाएंगे? नहीं, देखें, ये तो जमात का फैसला है, मगर फ्यूचर में अब देखें, अल्लाह उनको सेहत वाली ज़िंदगी दे, मगर एक हकीकत तो है कि एज फैक्टर होता है, फिर ज़ाहिर है नए हालात और नए तकाजे। ठीक, पीपल्स पार्टी के साथ जो गेम चल रही है, इन्हीं जो बातचीत चल रही है नून लीग की, अक्सर ख़राब हो जाती है। 18वीं तरमीम का रिवर्सल देख रहे हैं? मेरा ख्याल है कि नहीं होना चाहिए। नहीं होना चाहिए। और नून लीग करना चाहती है? मेरा नहीं ख्याल कि नून लीग करना चाहे। अच्छा, लेकिन जो इधर उधर ख्वाजा आसिफ साहब तो कह रहे वो ढकोसला है 18वीं तरमीम। ये ख्वाजा आसिफ साहब बेहतर जवाब दे सकते हैं, मैं तो उनके बात का जवाब नहीं दे सकता, उन्होंने किस पैराए में बात की है। मगर मैं ये ज़रूर कहूँगा, आपको लगता है मुस्लिम लीग नून में, आखिर में मुस्लिम लीग नून में, आपने बड़ी सियासत की है मियाँ साहब, आप अपने हल्के में बड़े फेमस हैं, मुस्लिम लीग नून में अक्सर लोग अपनी आखिरी इनिंग खेल रहे हैं? हाँ, क्या कह सकते हैं आप। ठीक, बहुत शुक्रिया। मियाँ जावेद लतीफ़ साहब हमारे साथ स्टूडियो मौजूद थे। हमने कोशिश की कि कुछ ऐसे सवाल जिनके जवाब अभी तक हासिल नहीं हुए, हासिल करने की कोशिश करें। एक ब्रेक लेते हैं, फिर वापस आते हैं। वेलकम बैक। ब्रेक के बाद हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा अली मोहम्मद खान साहब ने। खान साहब, बहुत शुक्रिया वक्त निकालने के लिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हुकूमत के माबैन सिर्फ एक ही प्लेटफॉर्म है, तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान का, जिससे महमूद खान अचकज़ई साहब लीड कर रहे हैं, अपोजिशन लीडर भी मुकर्रर हो गए हैं। आप समझते हैं कि रमज़ान से पहले कोई चांद नज़र आ जाएगा मुज़ाकरात का? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। बिल्कुल होना चाहिए। किसी भी मामले को ज़्यादा तूल नहीं देना चाहिए, और ये मामला बहुत तूल पकड़ गया है। मामला ख़राब है, मामला ठीक नहीं है। अगर कोई कहे कि हालात नॉर्मल हैं, मेजॉरिटी पाकिस्तानी इस वक्त परेशान है, और इस वजह से नहीं कि सारे के सारे हमारे साथ हैं, ज़ाहिर है और भी जमातों के लोग हैं, लेकिन सबको फ़िक्र ये है कि ये निज़ाम जा किस तरफ रहा है, क्योंकि वो देख रहे हैं कि कौम का एक बहुत बड़ा लीडर, चाहे आपका ताल्लुक़ तहरीक इंसाफ से है या नहीं, लेकिन आपको इस चीज़ की फ़िक्र होती है कि इस मुल्क में इस वक्त एक सियासी हलचल है, एक बेचैनी है, एक परेशानी है, लाखों करोड़ों लोग इस वक्त इमरान खान के बारे में परेशान है। तो इस सारी चीज़ों का हल ये है कि बैठ के इसका कोई हल निकाला जाए, और मैं समझता हूँ कि बड़ी ज़िम्मेदारी है। जितनी इज़्ज़त खान साहब ने दी है दोनों मोहतरम अपोजिशन लीडरान साहिबान को, अब उसकी ज़िम्मेदारी ये है कि खान साहब की और असीरान कोट लखपत की रिहाई की कोई सूरत बने, और जल्द बने इंशाल्लाह। लेकिन क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुकम्मल तौर पे जो भी फैसले महमूद खान अचकज़ई साहब करेंगे उसको ओन करेगी?
خان صاحب نے ٹرسٹ کیا. مجھے یقین ہے کہ چکزئی صاحب پاکستان کے مفاد میں اور تحریک انصاف کے مفاد میں وہ فیصلے کریں گے. میں نہیں سمجھتا کہ ہمیں اس وقت کسی بھی ڈسٹرسٹ کا جو ہے اظہار کرنا چاہیے. ہمیں ان کو اعتماد دینا چاہیے. اس سے پہلے بھی جو اپوزیشن لیڈر تھے محترم عمر ایوب صاحب, ان پہ طرح طرح کی تنقید ہوتی تھی. شبلی فراز صاحب پہ طرح طرح کی تنقید ہوتی تھی. کچھ لوگ باہر بیٹھ کے ان کو غدار کہتے تھے, کیا کہتے تھے, کیا کہ میں کوئی سخت بات کرتا ہوں لوگوں کو برا لگ جاتا ہے. میں کہتا ہوں یار کو خدا کا خوف کرو. وہ آدمی, وہ زرتاج گل وزیر صاحبہ, آج ان کی ویسے میں فیملی میں ڈیتھس بھی ہوئی ہیں, مدر اور ان کی فادر ان لا, ان کی مغفرت فرمائے. تو عمر ایوب صاحب, شبلی فراز صاحب, زرتاج گل وزیر صاحبہ, احمد چٹھا صاحب, ہمارے ایل آئی جو ہیں, اس کے ساتھ ساتھ ہمارے اور ساتھی سب کو جو ہے اتنی لمبی لمبی سزائیں ہو گئی ہیں. چترالی صاحب کو اسے چترال سے, صاحبزادہ حامد رضا صاحب کو فیصل آباد سے. تو میرا سوال ان سب سے یہ ہے, کیا اب یہ وفادار ہیں یا اب بھی غدار ہیں جن کو اتنی بڑی بڑی سزائیں ہو گئی ہیں؟ ہم سب پہ 9 مئی کے کیسز بنے. تو جب عہدہ دیں, عزت دیں, تو پھر ٹرسٹ دیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ جب عمران خان صاحب نے ٹرسٹ دیا ہے مولانا اپنا علامہ ناصر عباس صاحب کو اور محترم چکزئی صاحب کو, تو ہمیں ان کو فل ٹرسٹ دینا چاہیے. اور ابھی تک جو جائیں, آپ اعتماد سے کام کریں, وی آر ود یو. جی ابھی تک جو فریم ورک ہے جو سامنے آ رہا ہے مذاکرات کے حوالے سے, وہ آپ کو کیا لگ رہا ہے؟ کیونکہ حکومت کی طرف سے کوئی شرط ہے نہیں, ماں سوائے رانا ثناء اللہ صاحب جو کہہ رہے ہیں کہ پہلے ہم سے ملاقات کریں پھر ہم عمران خان صاحب سے بھی کرا دیں گے. تو وہ تو ملاقات کرنا چاہ رہے ہیں, بیٹھنا چاہ رہے ہیں. آپ کے ذہن میں ظاہر ہے کہ اگر آپ عمران خان صاحب کا مطالبہ کریں گے تو وہ تو حکومت کے لیے اس وقت تو شاید پاسبل نہ ہو, مگر اسیران کے حوالے سے کوئی لائحہ عمل ہے دیگر؟ آج قومی اسمبلی میں میں نے اس پہ بات کی ہے کہ اگر رانا ثناء اللہ صاحب کہتے ہیں کہ پہلے ہمارے ساتھ بیٹھیں اور پھر خان صاحب تک رسائی کا بھی کوئی سسٹم بناتے ہیں, فیصلہ تو پارٹی قیادت کرے گی, لیکن میں سمجھتا ہوں اس میں کوئی امر مانی نہیں ہے کہ آپ بیٹھیں ان کے ساتھ, ان کی بات سنیں وہ کیا کہتے ہیں, اور وہ نکات اٹھا کے تو آپ اگلے 24 گھنٹے میں عمران خان صاحب سے ملاقات کی اجازت مانگ لیں حکومت سے کہ بھئی آپ نے کہا تھا ہمارے ساتھ بیٹھیں, ہم آپ کے ساتھ بیٹھ گئے, یہ ہمارے نکات ہیں, یہ آپ کے نکات ہیں. اب اس فارمولے کو یا اس بات کو ہمیں عمران خان صاحب تک پہنچانے دیں. تو اگر ایسی کوئی صورت بنتی ہے کہ چکزئی صاحب, ناصر عباس صاحب یا ہم لوگ جو بھی پی ٹی آئی کی قیادت ہے, میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی کی جو سینئر قیادت ہے اس کو بھی سارے پروسیس سے مائنس نہیں کرنا چاہیے. الٹیمیٹلی پی ٹی آئی کے رسپانسبل تو ہم لوگ ہی ہیں. میں تو کافی عرصے سے یہ کہہ رہا ہوں کہ تحریک انصاف کی سیاسی قیادت کو عمران خان تک رسائی کیوں نہیں دی جا رہی؟ وہ کلام مل پا رہے ہیں, بہنیں مل پاتی ہیں, اب تو خیر مہینہ ہو گیا ان کی بھی ملاقات بند ہے, لیکن سیاسی قیادت پہ تو بالکل ہی کاٹا ہے نا. 1 سال سے ایک بھی سیاسی قائد کو اپنے لیڈر سے نہیں ملنے دیا گیا. کیا یہ بہت بڑا سوالیہ نشان نہیں ہے کہ تحریک انصاف کی وہ سیاسی قیادت جو عمران خان صاحب کے ساتھ ڈٹ کے کھڑی رہی, اس نظام کو شاید ان سے ہی سب سے زیادہ خطرہ ہے کہ وہی متعاون ہیں, وہی ان کی ملاقات نہیں ہو رہی. تو میں سمجھتا ہوں کہ یس آپ بیٹھیں, لیکن 24 گھنٹے کے اندر آپ پھر راستہ دیں عمران خان صاحب تک ملنے کا, کیونکہ اگر عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں ہو پاتی تو لیکن اگر اس راستے میں خان صاحب پھر کوئی ٹویٹ آ گئی, پھر ایسا کوئی موقف آ گیا, تو پھر تو بات بگڑ جائے گی. آ جائے ٹویٹ, ہم کس مرض کی دوا ہیں؟ آپ سیاسی قیادت کو بیچ میں انگیج کیجئے نا. گاڑی میں شاک ابزاربر کس لیے ہوتا ہے؟ آپ گاڑی سے شاک ابزاربر نکال لیں, بڑی سے قیمتی مرسیڈیز اور رولز رائس بھی جائے نہیں جا پاتی. شاک ابزاربر پولیٹیکل سسٹم میں سیاسی کارکن, سیاسی قیادت شاک ابزاربر کا کام کرتی ہے. وہ چیزوں کو بیلنس کرتی ہے, وہ چیزوں کو ٹھیک کرتی ہے. جب تک ہم لوگ اندر جا رہے تھے معاملات بتدریج بہتری کی طرف جا رہے تھے, لیکن جب 24 نومبر کے بعد آپ نے سیاسی قیادت کو بالکل ہی مائنس کر دیا, تو آپ آج دیکھ لیں عمران خان صاحب 2 مہینے سے ملاقات نہیں ہو رہی. لیکن اگر عمران خان صاحب 2 مہینے سے کٹ گئے آپ ہیں, لوگ اس کو کمپنسیٹ کرتے رہیں گے, پھر ٹویٹس آتے رہیں گی, کمپنسیٹ کرتے رہیں گے, گاڑی یہیں پہ رکے رہے گی. خان صاحب گاڑی میں ہر چیز بھی موجود ہو تو اس میں پیٹرول بھی ڈلنا ضروری ہے چلنے کے لیے. یہ جو 8 فروری کی کال ہے خان صاحب, یہ مسڈ کال تو نہیں ہوگی؟ پیٹرول نیک نیت ہی ہے نا. ہاں, اس سیاسی گاڑی کا پیٹرول نیک نیت ہی ہے. یہ پیٹرول تو ہے ہی نہیں نا. نیک نیت ہی ہو تو نیت اگر صاف ہو تو منزل آسان ہوتی ہے. نیک نیت ہی تو وہی پیٹرول ہے جس کی کمی ہے, پتہ نہیں اب کدھر سے بازار سے لے کے تو یہ 8 فروری کی کال جس نیت سے دی جا رہی ہے وہ تھوڑا سا ایکسپلین کرتے ہیں. 1 دن کا احتجاج ہے, کیا ہے اس کو اون کر رہے ہیں سارے؟ دیکھیں وہ تو فی الحال تو ایک ہی دن کا احتجاج ہے, اور احتجاج کسی بھی جمہوری معاشرے میں ایک سیاسی جماعت کا حق ہوتا ہے, تو ہمیں کر لینے دیں احتجاج. اور اس سے پہلے بھی بیٹھا جا سکتا ہے, اس کے بعد بھی بیٹھا جا سکتا ہے.
احتجاج ویسے ہی جو ہے ایک ایکٹیویٹی ہوتی ہے, پولیٹیکل ایکٹیویٹی ہوتی ہے, آپ انٹرفیئر نہ کریں. ایک دن کی ایکٹیویٹی ہے, اپنا ایک پیسفل پروٹیسٹ ریکارڈ کر کے سب گھر چلے جائیں گے. آپ تنگ کریں گے تو مسئلے بنیں گے. نہیں نہ کر رہے پہلے بھی مسئلے شفیع جان جو کہ ریپرزینٹ کر رہے ہیں علیمہ خان صاحبہ جو کہ بہن ہے, ویسے تو آپ لوگ بول دیتے ہیں کہ وہ غیر سیاسی بیان دیتی ہیں, لیکن پھر بھی وہ اون نہیں کر رہے. وہ کہہ رہے ہیں یہ تحریک تحفظ آئین ہے, پاکستان کی کال ہے, یہ پی ٹی آئی کی کال نہیں ہے. نہیں, تحریک تحفظ آئین کیا ہے, اس سے مطلب اس سے پی ٹی آئی آپ نکال لے تو پھر تحفظ ہی رہ جاتا ہے. تو پھر شفیع جان صاحب کو یہ بات معلوم نہیں ہے یا ان کو ابزارب نہیں ہوئی, سمجھ نہیں آ رہی ان کو؟ نہیں, مجھے نہیں پتا. انہوں نے اکثر باتیں, میری بھی بہت سی باتیں لوگ نکال کے تو لگا دیتے ہیں, علی نے یہ کہہ دیا, علی نے وہ کہہ دیا. اب شفیع جان بیچارہ کس چینل پہ جا کے تحریک انصاف کے لیے لڑ رہا ہے. میں تو اس نوجوان کو, چھوٹے بھائی کو میں تو اپریشیٹ کرتا ہوں. میں تو یہ عرض کر رہا ہوں کہ جو تحریک تحفظ آئین ہے اس کے دو سربراہ ہیں. ایک ہیں محمود خان اچکزئی صاحب, دوسرے ہیں محترم علامہ ناصر عباس صاحب. ان کو اپوزیشن لیڈر کس نے بنایا؟ ہم نے بنایا ہے نا. تو اگر وہ کوئی سٹیپ لیں گے, وہ کوئی فیصلہ کریں گے, اس کو ہم سپورٹ نہیں کریں گے. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تو اس پیرائے میں تو بیرسٹر گوہر کو بھی چیئرمین جو ہے وہ عمران خان صاحب نے نامزد کیا تھا, لیکن بہت سارے ایسے معاملات ہیں جو بیرسٹر گوہر صاحب کو پتہ بھی نہیں ہوتے, ان کی ناک کے نیچے ہو جاتے ہیں, پھر وہ اون بھی نہیں کرتے, اور کبھی کبھی تو پارٹی بھی ان کے فیصلوں کو اون نہیں کرتی. تو یہ اتنے بڑے بڑے فیصلے اگر محمود خان اچکزئی صاحب یا علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کریں گے تو اون کرنے کا بھی تو معاملہ نا خان صاحب. کہ بس تھوڑے کو زیادہ سمجھ لیں, تھوڑے کہے ہوئے کو کہ اگر ہم جو ہے اپنی ڈیوٹیاں, میں کسی کا نام نہیں لیتا, تحریک انصاف والے جو قیادت میں آتے ہیں پوری طرح کرتے, ہو سکتا ہے خان صاحب کو اچکزئی صاحب اور ناصر عباس صاحب کی طرف جانا ہی نہ پڑتا. بڑا عرصہ ہو گیا نا, 8 اکتوبر کے الیکشن کو بڑا عرصہ ہو گیا نا, 2 سال ہونے کو آئے ہیں. 8 فروری کے. میرا تو سب سے پہلا سوال ہی یہ تھا, لوگوں کو بڑا احتجاج کا شوق ہے نا, میں ان سب کو یہ کہتا ہوں کہ سب سے بڑا احتجاج کا دن 9 فروری کو تھا. میں نے, علی محمد نے, پوری تحریک انصاف کی قیادت میں صرف ایک علی محمد نے عمران خان صاحب کے سامنے یہ بات اڈیالہ جیل میں کی تھی کہ خان صاحب احتجاج کا دن 9 فروری 2024 تھا, الیکشن چوری ہونے کے اگلے دن. اس دن کال دینی چاہیے تھی. جو بھی سیاسی قیادت اس وقت موجود تھی, یہ ان کی ذمہ داری تھی. میں نہیں تھا, میں ورکر ہوں, میں اس وقت تو میں نے بھی نہیں تھا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ موقع خان صاحب نے بڑی مسکرا کے تو میں کہوں گا, لیکن اس میں تھوڑی سی بیچارگی بھی تھی. انہوں نے کہا کہ میں اگر خود باہر ہوتا میں کال دے دیتا. یہ اس تمام سیاسی قیادت پہ علی محمد کی طرف سے سوال ہے کہ 9 فروری کو کال کیوں نہیں دی. جب موقع ہوتا ہے آپ پتہ نہیں کیا کرتے ہیں. وہ کیا کہتے ہیں, نادان گر گیا سجدے میں جو وقت قیام آیا. اب اگر اچکزئی صاحب کو خان صاحب نے رسپانسبلٹی دی ہے, ہمارے پنجابی میں بھی کہاوت ہے خان صاحب, اجازت دیجیے, موجودہ قیادت کی رسپانسبلٹی ہے, چاہے وہ صوبائی ہے چاہے وہ قومی ہے, کہ وہ اچکزئی صاحب کو یا تو آپ نے عہدہ نہیں دینا تھا. اگر دے دیا ہے, دیکھیں میں ان لوگوں میں سے ہوں, میں کھل کے مخالفت کرتا ہوں, لیکن پارٹی کا مسئلہ نہیں ہے نا. فار انسٹنس اگر میں اپنا موقف بھی دیتا ہوں, لیکن موقف دینے کے بعد سن لیں, موقف دینے کے بعد دیکھیں آپ کا ایک پولیٹیکل پروسیس میں اپنا موقف دیتے ہیں ڈٹ کے, لیکن جب ایک فیصلہ پارٹی کا ہو جائے پھر ڈٹ کے ساتھ بھی کھڑے ہوتے ہیں. اب اگر اچکزئی صاحب اپوزیشن لیڈر بن گئے ہیں اور وہ کسی بھی کال کا اعلان کرتے ہیں, تحریک انصاف کی قیادت بشمول میں کارکن ہوں, ہمیں اس کو اون کرنا ہے, ہمیں ان کو اعتماد دینا ہے تاکہ وہ راستہ نکالیں. وہ شریف برادران سے, میاں صاحب سے اور شہباز شریف صاحب سے ان کا اچھا تعلق ہے, اچھی کوارڈینیشن ان کی رہی ہے, وہ راستہ بنا سکتے ہیں. وہ زرداری صاحب سے بھی ان کا ماضی میں ساتھ کام کیا ہے. یہ ان پہ میں کوئی یہ نہیں کہہ رہا کہ قدغن ہے, ایک زمانے میں ہم مخالف تھے, اب وہ خان صاحب کے قریب آ گئے ہیں. تو بیچ میں ایک ایسا آدمی پڑ گیا ہے جو دونوں طرف کو قابل قبول ہے. تو اللہ کے بندو, کوئی بندہ بیچ میں آ گیا ہے, اب اس کو سپورٹ کرو تاکہ آگے کا راستہ نکلے اور عمران خان صاحب باہر آئے اس جیل سے. ٹھیک, لیکن اس کے لیے خان صاحب صرف محمود خان اچکزئی صاحب کو, نواز شریف صاحب یا زرداری صاحب کو یا دیگر پولیٹیکل پارٹیز کو انگیج نہیں کرنا پڑے گا. اسٹیبلشمنٹ بھی ایک فیکٹر ہے جو کہ آپ کہتے ہیں, تو اس حوالے سے وہ انگیج کرنے میں کامیاب ہو پائیں گے؟ اسٹیبلشمنٹ دیکھیں, اگر اسٹیبلشمنٹ سے مراد ہماری فوج ہے تو وہ ہماری فوج ہے. فوج کے بغیر یہ حالت ہوگی اس ملک کی جو وینزویلا نہ کرے, جو وینزویلا کی ہوئی. دنیا کے سب سے بڑے آئل ریزروز 1 گھنٹہ نہیں ٹک سکا,
تو ہمارا اگر کوئی سیاسی اختلاف ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے سیاسی رول سے ہے، باقی تو جو فوج کے خلاف ہے وہ تو ملک کے خلاف ہے. ہم تو سوچ بھی نہیں سکتے اس کا. نہ خان صاحب نے کبھی ایسی بات کی ہے، ہمیشہ اپنی فوج کو سپورٹ کیا. اب آگے بڑھنے کے لیے آپ کو اداروں سے بھی انگیج کرنا ہوگا کہ بھائی جان یہ صورتحال ہے، ملک مشکل میں ہے، دہشت گردی ہے، سیاسی ابتری ہے، ملک کا بڑا لیڈر جیل میں ہے، آگے کا کوئی راستہ بنانا ہے. آپ بھی اپنا انپٹ دیں. اس ملک میں فوج نے رہنا ہے، اس ملک میں ایئر فورس نے رہنا ہے، اس ملک میں حساس ادارے نے رہنا ہے، اور لیکن اس ملک میں جمہوریت نے بھی رہنا ہے. تو اب اس کو ساتھ کیسے چلانا ہے، اس کے لیے بیٹھنا ہے. اگر بیٹھنا نہیں ہے تو یہی ہے جو ہو رہا ہے معاملہ مزید خراب ہو رہا ہے، معاملات خراب ہو رہے ہیں. ٹھیک، بہت شکریہ خان صاحب. وقت نکالنے کے لیے ایک بریک لیتے ہیں، بریک سے پھر واپس آتے ہیں. ویلکم بیک. پاکستان نے بورڈ آف پیس فار غزہ میں شمولیت کی امریکی دعوت قبول کر لی ہے. ٹرمپ نے دنیا کے 60 سرکردہ ممالک کو دعوت نامہ بھیجا تھا، جن میں سے کئی نے قبول کر لیا ہے جبکہ کچھ دعوت قبول کرنے سے ہچکچا رہے ہیں. دوسری جانب گرین لینڈ اور بورڈ آف پیس فار غزہ کو لے کر امریکہ کو عالمی سطح پر تنقید اور رکاوٹوں کا سامنا بھی کرنا پڑ رہا ہے. وینزویلا کے بعد پہلے صدر ٹرمپ نے ایران کا رخ کیا اور پھر وہاں کی حکومت کو تبدیل کرنے کی باتیں کی، اور ایران کی جانب سے سخت رد عمل کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے جنگی جہاز گرین لینڈ پہنچا دیے. اب گرین لینڈ تنازع کو لے کر یورپی ممالک نے امریکہ کے موقف کی کھل کر مخالفت کی ہے اور صدر ٹرمپ کی جانب سے ٹیرف عائد کیے جانے کی دھمکیوں کو بھی مسترد کر دیا ہے. ورلڈ اکنامک فورم سے خطاب کرتے ہوئے کینیڈین وزیر اعظم نے کہا کہ ہم گرین لینڈ اور ڈنمارک کے ساتھ کھڑے ہیں. کسی ایک ملک پر حملہ نیٹو کے تمام ممالک پر حملہ تصور ہوگا. جبکہ فرانسیسی صدر میکرون نے ٹیرف کو بلیک میلنگ قرار دیتے ہوئے امریکہ پر تنقید کی اور الزامات کیا کہ امریکہ یورپ کو کمزور عرب متابع بنانے کی کوشش کر رہا ہے. یہ نو آبادیاتی طرز عمل قبول نہیں ہے. اب ایک جانب گرین لینڈ کو لے کر امریکہ کو یورپی ممالک کے سخت موقف کا سامنا کرنا پڑا، تو دوسری جانب غزہ میں امن قائم کرنے کے لیے بنائے گئے بورڈ آف پیس میں جن ممالک کو دعوت نامے بھیجے گئے ہیں اور ان سے $1 ارب کی بھاری فیس وصول کرنے کا منصوبہ بتاتے ہوئے ساری پاور بھی صدر ٹرمپ نے اس بورڈ کا چیئرمین بن کر اپنے پاس ہی رکھ لی ہے. اس پر بھی کئی ممالک کو اعتراض ہے. اب سوال یہاں پر یہ ہے کہ امریکہ کی موجودہ پالیسی کے مد نظر مشرق وسطیٰ اور عالمی سطح پر امن کا مستقبل جو ہے وہ کیا ہوگا. اس پر ہمیں جوائن کیا ہے بریگیڈیئر ریٹائرڈ احمد سعید منہاس صاحب نے. بہت شکریہ بریگیڈیئر صاحب، آپ نے وقت نکالا. پاکستان نے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کی دعوت قبول کر لی ہے اور لگ یوں رہا ہے کہ باقاعدہ طور پر جو پیس بورڈ ہے اس کا پاکستان حصہ ہوگا. یہ کیسے دیکھ رہے ہیں آپ؟ جی، if I start by saying کہ الحمدللہ جو دنیا پاکستان کی جانب رش کی نگاہ سے دیکھ رہی ہے، میرے خیال ہے اس کو سیلیبریٹ کرنے کی ضرورت ہے. ناٹ اونلی کہ پاکستان کا اسٹیچر اس میں بلند ہونے جا رہا ہے، بلکہ انٹرنیشنل لیول پہ جو پاکستان کی اسٹریٹجک ویلیو ہے اور ایک ایسا مسئلہ کہ جس کو پوری مسلم امہ اس کو کنسرن ہے، اس میں ایک کلیدی کردار ادا کرنے جا رہا ہے کہ جس سے جو ایک درینہ مسئلہ 1967 وار کے بعد اسپیشلی جو پیدا ہوا غزہ کے اندر اور فلسطین میں، اس کو حل کرنے میں پاکستان ایک کلیدی کردار ادا کرنے جا رہا ہے. اب اگر غزہ کا مسئلہ اگر حل کرنے میں پاکستان کی اہمیت یا اس کے جو ہمارے اسٹیچر ہے اس کو استعمال کر کے اس کے ساتھ ساتھ کہ ترکی اور یو اے اور دیگر ممالک بھی اس بورڈ کا حصہ بن رہے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ خاصا خوش آئندہ جو نہ صرف پاکستان کی اسٹریٹجک ویلیو کو انہانس کرتا ہے بلکہ دیگر جو ہماری ڈیلز ہوں گی یا جو ہماری مختلف ممالک کے ساتھ کیپٹلز کے ساتھ گریٹ پارٹس کے ساتھ جو ہماری انٹریکشن ہوگی، انگیجمنٹ ہوگی، اس کے اندر بھی یہ کیٹلسٹ کا کام کرے گا. اگر اوورآل دیکھا جائے کہ وائی پاکستان، اس کے اوپر خاصا سوشل میڈیا کے اوپر خاص کر کے جو ہے وہ ایک نیگیٹو لینس کے ذریعے اس کو دیکھا جا رہا ہے، اس کو ایکویٹ کیا جا رہا ہے انٹرنیشنل اسٹیبلائزیشن فورس کے ساتھ. یہ بالکل میں کہتا ہوں کہ امکانہ قسم کی بات ہے کہ یہ سب پاکستان حصہ نہیں ہے. بیسیکلی اٹس کائنڈ آف ورکنگ گروپ کہہ لیں جس کی اسٹریٹجک اتھارٹی ہے، اور اس کے اندر پاکستان اپنا رول ادا کرے گا ڈپلومیٹکلی. اگر ہم نے اپنی جو اگر فوجیں اگر بھیجتے بھی ہیں، اگر ہمیں کیا کہا جاتا ہے تو وہ پیس میکنگ جو ہے وہ نہیں ہوں گی، وہ پیس کیپنگ والی ہوں گی. پیس میکنگ میں یہ ہوتا ہے کہ آپ جب جنگ میں حصہ لیتے ہیں یا لڑائی کرتے ہیں، شاید نہیں ہوں گے بورڈ کے ممبران کے پاس، لیکن شاید اس کی کیپنگ جو ہے وہ ممبران کے پاس موجود ہوگی. تو ایسے میں پاکستان کس طرح کردار ادا کر سکتا ہے؟
देखिए सबसे पहले जो बोर्ड का काम क्या है, बोर्ड का काम है कि ऐसे तमाम जो है वो ऑप्शंस को सामने रखना और उसको मिल बैठ के दोनों फ्रीकैन के दरमियान कोई ऐसा मसालियाती किरदार करना कि जिसमें परमानेंट परपेचुअल पीस वहां पे आ सके। और पाकिस्तान की जो है वो बड़ी वाज़ेह पोजीशन रही है। इवन जो मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स से भी जो स्टेटमेंट जारी हुई है उसमें हमने बड़े वाज़ेह तौर पे दोबारा कहा है कि कॉन्टिग्विटी ऑफ द बॉर्डर्स, यानी गजा और जो वेस्ट बैंक की पट्टी है उसकी कंटिग्विटी, फिर वहां पर जो अल-कुद्स उसका कैपिटल, और 1967 से पहले जो जंग हुई थी उससे पहले की बॉर्डर से पाकिस्तान बिलीव रखता है। लेकिन ऑफ कोर्स जब नेगोशिएशंस होंगी तो उसके अंदर जितना हम मैक्सिमम पॉसिबल गजा के भाइयों के लिए कर सके या फलस्तीन के भाइयों के लिए वो कर सके वो लाजमी करेंगे। जहां तक पीस कीपिंग का ताल्लुक है, पीस कीपिंग फोर्सेज पूरी दुनिया में जब जाती हैं तो पाकिस्तान एक मेजर कंट्रीब्यूटर है। यूनाइटेड नेशंस के अंदर इसकी रैपो खासी स्ट्रांग है। तो लिहाजा पीस कीपिंग के अंदर जहां पे जंग दो फ्रीकैन के दरमियान ना हो, इसमें खासा हमारा तजुर्बा रहा है। और जहां पे डिप्लोमेटिक और पॉलिटिकल एफर्ट के साथ अगर मिलिट्री डिप्लोमेसी या हमारे जो उसके लिए कहें ना कि एक ऑप्टिक्स के लिए जो हमारी अगर फौज वहां पे जाती है तो वो खासा वहां पे पॉजिटिव किरदार अदा कर सकती है। बाय पाकिस्तान में दोबारा अगर बात करूं तो पाकिस्तान किसी भी ब्लॉक का हिस्सा नहीं है। हम कोई इस तरह के नहीं है कि यूर विद अस और अदरवाइज। फिर हमारे कॉर्डिनेट रिलेशन है विद ग्रेट पावर्स। और फिर अगर पाकिस्तान जैसा एक स्ट्रॉन्ग मुस्लिम मुल्क अगर इसके अंदर शामिल ना हो कि जिसमें गजा के लोग खास करके और दीगर मुस्लिम ममालिक आमतौर पर पाकिस्तान की बहुत रिस्पेक्ट करते हैं, मिलिटरीली भी, पॉलिटिकली भी, डिप्लोमेटिकली, जो मैंने खुद देख रखा है कि मल्टीलैटरल फोरम के ऊपर पाकिस्तान को खासी अहमियत दी जाती है। तो इसका एब्सेंट होना ना सिर्फ मुस्लिम उम्मा के जो एक कॉज है उसको डेविएट करता है, उसको डाइल्यूट करता, बल्कि पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक वैल्यू उस तरह से ना रहती। तो लिहाजा पाकिस्तान के इसमें शामिल होना मैं समझता हूँ खासा खुशाइंद है, जो पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस को जो है वो जाहिर करता है। तो किसी भी किस्म के खदशात जो हैं उस पे बिल्कुल मैं नहीं समझता कि कान धरने चाहिए। और मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स से भी कहा है कि अगर इसमें हमको पोजीशन लेते हैं तो वो उसको इक्वेट करेगा या उसको रेटिफाई करेगी आपकी पार्लियामेंट, और पार्लियामेंट की मंजूरी के बाद आप कोई भी पोजीशन लेंगे इस बोर्ड ऑफ पीस के अंदर। तो लिहाजा तमाम जो पॉलिटिकल और जो डिप्लोमेटिक, चाहे वो मिलिट्री की डिप्लोमेसी हो या सिविलियन डिप्लोमेसी हो, वो तमाम का कवर जो है वो पार्लियामेंट देगी। तो लिहाजा हम कभी भी अपने स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट जो पाकिस्तान के हैं या उसकी हमेशा से पोजीशन रही है फलस्तीन के, उसके अगेंस्ट कैसे जा सकते हैं? टेंजेंट हम जा ही नहीं सकते हैं। ना सिर्फ इंटरनेशनली हमें अजीमत उठाना पड़ेगी बल्कि डिप्लोमेटिकली भी उसकी रिपरकशंस हो सकती हैं। तो पाकिस्तान एक जिम्मेदार मुल्क होने के नाते अपना बहुत पॉजिटिव रोल अदा करने जा रहा है। मैं समझता हूँ कि इसको अप्रिशिएट करना चाहिए बजाय इसके कि नेगेटिव क्या सराहियां इसमें की जाएं। बहुत शुक्रिया। ब्रिगेडियर रिटायर्ड अहमद सईद मिन्हाज साहब दिफाई तज़किया कार हमारे साथ मौजूद थे। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो गया है, कल फिर मुलाकात करते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।